बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरगोदा मोहल्ले में शादी थी और मैं पिंडी थी, तो मैं शादी अटेंड नहीं कर सकी। एक माह के बाद गई तो अपनी पड़ोसन को कॉल की, साजिदा मैं मिसिज़ मलिक की बेटी की शादी पे नहीं जा सकी थी, जबकि वो मेरे बच्चों की शादियों पे बड़ी मोहब्बत से आती रही हैं। तुम ऐसा करो, कल शाम तैयार रहना, मैं इन्हें कॉल कर लूँगी तो दोनों मिलकर चलेंगे। इनकी बेटी के लिए गिफ्ट भी खरीद के रखा है, वो भी दे दूँगी। साजिदा शुरू से ही बहुत हंसमुख और हर बात हल्का लेने की आदी है। जट से जवाब दे दिया, साड़ी ते हले फेस पॉलिश भी नहीं लथी ते कुड़ी ते रुस के भी आ गई जे, यानी हमारी तो अभी फेस पॉलिश भी नहीं उतरी और दुल्हन नाराज़ होके वापस आ गई है। साजिदा प्लीज़ ऐसे तो नहीं कहो, ये रिश्ता तो बड़े शौक से लिया था लड़के वालों ने। नाइमा की अम्मी ने बड़े आला पैमाने पे शादी की थी, बहुत कीमती जहेज़ दिया था, ऐसे कैसे हो गया? देखो भाई, तुम्हारे साथ इनकी दोस्ती की नवैयत और तरह की है, तुम पूछ सकती हो कि वजह क्या थी। बहरहाल लड़की नाराज़ होके आई बैठी है, बेहतर होगा कि अभी तुम भी ना जाओ। और मेरी आंखों में वो सारे सीन घूम रहे थे जो रिश्ता होने के बाद जब मैं मुबारक देने के गई थी तो मैंने देखे थे। डायमंड का सेट, आला जोड़ा, मंगनी का 50,000 तो ससुर ने सर पे हाथ रख के दे दिया था। दौलत की रेल फेल, पोश इलाके में कुशादा लॉन के साथ खूबसूरत सजा सजाया घर। वो लड़का ज़्यादा अच्छी शक्ल का नहीं था, लेकिन हमेशा रिश्ते ऐसे ही होते हैं, कुछ ना कुछ बातों पे दोनों घरानों को समझौता करना पड़ता है। कभी लड़का आला तालीम याफ्ता होता है, माशरे में अच्छा मुकाम होता है, लेकिन इसकी उम्र थोड़ी ज़्यादा हो चुकी होती है। लेकिन सब कुछ एक साथ नहीं मिलता, कुछ ना कुछ कमी रह ही जाती है। साजिदा ने तो मेरे साथ जाने से साफ इनकार कर दिया था, बल्कि मुझे भी मिसिज़ मलिक की तरफ जाने से रोक रही थी। लेकिन मेरा मसला ये था कि मैं कुछ दिनों के लिए सरगोदा गई हुई थी, अगला चक्कर पता नहीं कब लगता, और कई मर्तबा ऐसा होता है कि रहते रहते काम रह ही जाता है। इसलिए जाने का प्रोग्राम फ़ाइनल किया, कॉल करके मिसिज़ मलिक को बताया और अकेले ही चली गई। अब पता नहीं ये मेरी खूबी थी या हामी। अक्सर लोग मुझे अपने मामलात बता के मुझसे मशवरा ज़रूर मांगते थे। मुझे जो समझ में आए मशवरा अपनी तरफ से बेहतरीन देती थी। आम तौर पे दूसरे बंदे के राज की मुकम्मल हिफाजत भी करती थी। मैं उनकी तरफ पहुंची तो घर का माहौल भारी और परेशान था। मैंने शादी की मुबारकबाद दी और दुआएं दी। इधर मैंने दुआएं दी, उधर मिसिज़ मलिक की आंखों से आंसू शुरू हो गए। मिसिज़ कुरैशी, हमें आपकी दुआओं की बहुत ज़रूरत है। जो हमारे साथ हो चुकी है वो किसी दुश्मन के साथ भी अल्लाह ना करे। मैं घर से ये सोच के गई थी कि अगर उन्होंने कोई बात ना की तो मैंने भी कतई नहीं पूछना, कि वो ये ना सोचें कि शायद मैं उनके मामलात कुरेदने आई हूँ। बस सीधी सीधी मुबारक दे के और गिफ्ट वगैरह दे के वापस आ जाऊंगी। लेकिन अब जब कि वो खुद बात बताना चाह रही हैं तो मैंने खामोशी से बैठ के सुनना बेहतर समझा। इनके घर की ये पहली शादी है। नाइमा इनकी बड़ी बेटी है, बहुत खूबसूरत बच्ची है और इसे अपनी खूबसूरती का एहसास भी है। एमए सोशियोलॉजी की स्टूडेंट थी जब पहले साल में ही शादी हो गई। इनकी काफ़ी लंबी गुफ्तगू के बाद जो कुछ मेरी समझ में आया वो ये था कि लड़के वालों ने बहुत सारी बातों में गलत बयानी से काम लिया था, जिनमें पहली बात तो ये थी
کہ وہ بہت بڑا اور خوبصورت گھر ان کا نہیں تھا بلکہ اس لڑکی کی بہن کا تھا جو پاکستان سے باہر مقیم تھی۔ باقی منگنی والے سیٹ کے علاوہ جو سونے کے سیٹ اور چوڑیاں تھیں وہ بھی اس لڑکے کی بہن کی ہی تھیں، جو شادی کے ایک ہفتے بعد ان لوگوں نے حفاظت کے لیے بینک میں رکھنے کے کہہ کے واپس لے لی تھیں۔ اس کے علاوہ جو نوکر اور خانسامہ وغیرہ تھے، شادی کے بعد ان سب کی چھٹی ہو چکی تھی اور اب گھر کی دیکھ بھال نائمہ کے ذمہ تھی۔ اب میں نے مسز ملک سے کہا کہ دیکھیں، اگر آپ گھر بسانا چاہتی ہیں تو پھر مجھے اس معاملے میں ڈالیں۔ اگر آپ لوگوں نے کچھ اور فیصلہ لے لیا ہے تو پھر اللہ آپ کو بہتر فیصلہ کرنے کی توفیق دے، اور اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے نائمہ سے بات کرنے کی اجازت دے دیں تو شاید میں آپ کو کوئی زیادہ اچھا مشورہ دے سکوں۔ نائمہ کو اس کی امی میرے پاس بٹھا کے خود چائے بنانے چلی گئی۔ نائمہ چند دنوں میں مرجھا کے رہ گئی تھی۔ کسی جگہ سے وہ نئی شادی شدہ لڑکی نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے اس سے جو باتیں پوچھیں اس کے مطابق لڑکا بہت اچھا اور پیار کرنے والا تھا۔ ساس اچھی ہیں اور سسر کافی تیز۔ سسر ساس کا رول ادا کر رہے ہیں۔ ایک ہی نند ہے جو کچھ دنوں کے بعد واپس باہر چلی جائے گی۔ تو پھر اب مسئلہ کیا ہے؟ کیا نند نے کہا کہ میرا گھر خالی کر دیں، یا وہ زیورات جو بینک میں رکھ دیے ہیں وہ تم اپنے پاس رکھنا چاہتی ہو؟ قصہ مختصر یہ کہ گھر میں میاں بیوی کے درمیان کوئی اتنے بڑے مسائل مجھے نظر نہیں آئے۔ البتہ نائمہ کی سہیلیاں اس کو بدرہ کرنے میں مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں۔ یار، تم اتنی پیاری ہو، تمہیں تو ایک سے بڑھ کر ایک رشتہ مل جانا تھا۔ یہ فراڈ لوگ کہاں سے مل گئے تمہارے والدین کو؟ اوپر سے کام بھی تم کرتی ہو۔ اب گھر بھر کے راز اس کی شکل تو دیکھو نمونہ ہے۔ اب گھر بھر کے ذرا اس کی شکل تو دیکھو نمونہ ہے، پورے کا پورا۔ خیر، میں نے اللہ کا نام لیا اور اس کی برین واشنگ شروع کی کہ ان میں سے کتنی لڑکیوں کی شادی ہو چکی ہے۔ بقول نائمہ ایک لڑکی کی شادی ہوئی ہے اور اس کا خاوند ملک سے باہر ہے، اس کو ڈھیر و تحائف بھیجتا ہے۔ اب میں نے بتایا کہ وہ بیچاری سارا دن سارے گھر والوں کی خدمت کرتی ہے، لیکن وہ تمہیں کبھی اپنی اصل حقیقت نہیں بتائے گی۔ اس سے پہلے 2 بہنوں کی شادیاں ہو چکی ہیں اور اسی طرح پتہ ہے کہ اپنی عزت دنیا میں کیسے بنانی ہے۔ باقی تمہارے گھر میں ایک کام والی نوکرانی ہے نا، جو تم گھر کا موٹا موٹا سارا کام کر جاتی ہے۔ باقی خانسامہ ان لوگوں نے اپنی بیٹی اور شادی کے رش میں رکھا تھا، اور ویسے بھی خانسامہ ہمارے ہاں کتنے سارے گھروں میں ہوتا ہے۔ تمہارا خاوند آن جاب ہے، بد کردار نہیں۔ مرد کا کم شکل ہونا عیب نہیں ہوتا۔ پھر چھوٹا موٹا ایک گھر بھی ہے تو صحیح تمہارے سسرال والوں کا، جس کا کرایہ آ رہا ہے۔ مانتی ہوں کہ ان لوگوں نے آپ لوگوں سے زیادتی کی اور غلط بیانیوں سے کام لیا۔ دیکھو بیٹا، کسی بھی چیز کو خراب کرنے میں ٹائم نہیں لگتا، لیکن سنوارنے پہ عمریں گزر جاتی ہیں۔ تم میری بات مانو، صرف ایک مرتبہ اپنے گھر چلی جاؤ۔ ایک کوشش کرنے میں کیا حرج ہے؟ اگر تمہیں اپنے گھر والے اس قابل نہ لگے تو تم وہاں رہ سکو تو والدین کے گھر کا راستہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ شوہر کے گھر کا راستہ بند ہو گیا تو کھلنا مشکل ہوتا ہے۔ اللہ اس بچی کو خوش آباد رکھے۔ ایک تو وہ میری بات مان کے اپنے گھر چلی گئی، دوسرا ان سہیلیوں سے رابطہ نہ رکھنے کا عہد کیا ہے۔ آج کی بچیوں سے بھی کہوں گی کہ شادی کے بعد کوشش کریں اچھی اور بری سہیلیوں کا فرق پہچان سکیں۔ یاد رکھیں، عموماً دوست کا دوسرے دوست کے
غم میں غمگین ہونا آسان ہوتا ہے جبکہ خوشی میں خوش ہونا مشکل۔ مجھے نہیں پتا میں نے غلط کیا یا صحیح، لیکن مجھے امید ہے کہ کچھ سالوں تک جب ایک بچہ اس کے پاس کھیل رہا ہوگا اور دوسرے کی آمد کی تیاری ہوگی تو ضرور اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ سب کو بھی نیکی کی ہدایت دے۔ اللہ پاک آپ سب کی زندگی میں آسانیاں اور برکتیں عطا فرمائے۔ پلیز میرے چینل کو لائک، شیئر، فالو اور سبسکرائب کیجیے گا۔ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔